जवानी की दहलीज पर अभी ताज़ा ताज़ा कदम रखा था उसने। उसे क्या मालूम था कि आगे उसके साथ क्या क्या होने वाला है। वो गरीब थी लेकिन बेहद खूबसूरत थी। गरीबी के चलते वो अपना घर चलाने के लिए मजदूरी करती। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। शहर से दूर बस रही कॉलोनी में एक शानदार कोठी बन रही थी। मिक्सर मशीन की तेज आवाज के बीच में मजदूर काम में लगे हुए थे। उनमें से जवान और अधेड़ उम्र के आदमी और औरतें थीं। उनमें से जवानी की दहलीज पर खड़ी एक लड़की भी थी। वो सर पर ईंट ढोने का काम कर रही थी। तराई भी हो रही थी, इसलिए उसके गीले बदन से जवानी झांक रही थी। बनते हुए मकान के सामने ठेकेदार खड़ा होकर उस जवान लड़की की तरफ देखते हुए चिल्लाकर कह रहा था, जल्दी जल्दी काम करो। ठेकेदार के पास ही मकान मालिक खड़ा हुआ था, जो बहुत बड़ा अफसर था। ठेकेदार को उम्मीद थी कि साहब उसे दूसरे कामों के ठेके भी दिलवाएगा, इसलिए उन्हें खुश करने का वो कोई मौका नहीं छोड़ता था। ठेकेदार ने मकान मालिक की तरफ देखा तो उसको जवान मजदूर लड़की की तरफ देखते हुए पाया। मकान मालिक ने सबको सुनाकर जोर से कहा, मकान की तराई अच्छी तरह से करना, तभी मकान मजबूत होगा। ठेकेदार ने मुस्कुराते हुए कहा, आप बिल्कुल चिंता ना करें साहब, इस काम में मैं अच्छी लड़की को लगाऊंगा। ठेकेदार ने काम की देखभाल करने वाले सुपरवाइजर को इशारे से अपने पास बुलाकर उसके कान में कुछ कहा। सुपरवाइजर ने सहमति से सर हिलाया। उसने जाकर ईंट ढोती हुई लड़की को कहा, आज से मकान की तराई का काम तू करेगी। ये सुनकर वो मजदूर लड़की खुश हो गई, क्योंकि तराई का काम सबसे हल्का होता है। उसने तुरंत ईंटों का तसला नीचे रखकर पानी का पाइप उस मजदूर लड़के से लेकर दीवार के प्लास्टर पर पानी छिड़कना शुरू कर दिया। मकान मालिक ने 500 का नोट निकालकर सुपरवाइजर को दिया और मजदूरों को नाश्ता कराने को कहा। वो तराई करने वाली लड़की का ध्यान रखने को कहकर उस लड़की को देखने लगा। किसी भी मजदूर लड़की को फंसाने का ये एक अच्छा तरीका था कि उसे हल्का काम देकर, खासकर मकान में तराई का काम दिया जाता था। ये एक जाल होता था जिसमें जवान मजदूर लड़की के फंसने की उम्मीद ज्यादा होती थी। मिक्सर मशीन में सीमेंट, रेत, पानी और वाटरप्रूफ केमिकल की मिक्सिंग के साथ कितनी गरीब मजदूर लड़कियों की इज्जत भी मिक्स हो जाती थी, और ये आलीशान मकानों में रहने वालों को पता भी नहीं चलता होगा। दुनियादारी को कुछ समझने और कुछ ना समझने वाली लड़की खुशी खुशी तराई का काम कर रही थी। उसे मालूम नहीं था कि ठेकेदार और मकान मालिक उस पर इतने मेहरबान क्यों हो रहे हैं। उस मजदूर लड़की को रोजाना चाय नाश्ते की खास सुविधा और काम के बीच में बैठकर आराम करने की छूट मिली हुई थी। और काम भी क्या था, पानी का पाइप पकड़कर दीवारों और फर्श पर दिन में 3 बार पानी से तराई करना। ठेकेदार और मकान मालिक को कोई जल्दी नहीं थी। वो जानते थे कि सब्र का फल मीठा होता है। एक हफ्ते बाद मकान मालिक ने 2 मंजिला बनते मकान के किसी सूने कमरे में तराई करती उस लड़की का हाथ पकड़कर कहा, तुम्हें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तुमको कोई परेशानी हो तो मुझे बताना। और धीरे से उसकी पीठ पर हाथ फेरने की कोशिश करने लगा। लड़की चौंकते हुए डरकर पीछे हट गई। उसने मकान मालिक की आंखों में ऐसा कुछ देखा जो उसे ठीक नहीं लगा। पानी में भीगा उसका बदन ठंड और डर से कांप रहा था। उसके मुंह से आवाज भी नहीं निकल पा रही थी। पानी का पाइप उसके हाथ से छूटकर फर्श पर बह रहा था। उसने कमरे से निकलने की कोशिश की, पर दरवाजे के उस कमरे में निकलने के रास्ते पर मकान मालिक खड़ा था। मकान मालिक पुराना खिलाड़ी था। उसने लड़की से कहा, कुछ नहीं, तू अपना काम कर। कहते हुए वो बाहर निकलकर ठेकेदार के पास आ गया। ठेकेदार ने आंखों ही आंखों में उससे पूछा, पर उसने असहमति से गर्दन हिलाकर मना कर दिया। उसके बाद शाम तक उस लड़की से किसी ने कुछ नहीं कहा। हफ्ते का आखिरी दिन शनिवार था। उस दिन सभी मजदूरों को मजदूरी का पैसा मिलता था। सुपरवाइजर ने सभी मजदूरों को उनकी हाजिरी के हिसाब से
रजिस्टर पर दस्तखत कराकर या अंगूठा लगवाकर पैसा दे दिया। अगले दिन रविवार की छुट्टी थी। सोमवार को सभी मजदूर काम पर आ गए थे। वो लड़की भी डरी डरी सी काम पर आई थी। काम शुरू होते ही रोज की तरह उसने पानी का पाइप पकड़कर जैसे ही तराई शुरू की, सुपरवाइजर ने उसे मना करके ईंट ढोने और दूसरे भारी कामों पर लगा दिया। अब उस लड़की को भारी काम देने और बात बात पर डांटने का सिलसिला शुरू हो गया। काम से निकालने की धमकी भी ठेकेदार द्वारा दी जाने लगी थी। जवान मजदूर लड़की परेशान होने लगी थी, क्योंकि इतने दिन उसने तराई करने का काम किया था। उसे ईंट ढोने जैसा भारी काम करना अब अच्छा नहीं लग रहा था। खाने की छुट्टी के दौरान उसने अधेड़ उम्र की पुरानी मजदूर, जिसे सब मौसी कहते थे, उससे जाकर अपनी समस्या बताई और ठेकेदार से सिफारिश करने को कहा कि उसे फिर से तराई का काम मिल जाए। उस अधेड़ मजदूर की बात ठेकेदार मानता था। वो कई सालों से उसके साथ काम कर रही थी और काम करने में भी बहुत तेज थी। उसने लड़की से कहा, मैं ठेकेदार से बात करूंगी। दिन भर काम करने के बाद घर जाकर वो लड़की थककर चूर हो गई थी। वैसे भी उसने भारी काम कई दिनों बाद किया था। बीच में उसे कमर सीधी करने का मौका भी नहीं मिला था, पर उसे भरोसा था कि मौसी अगर कहेगी तो उसे तराई का काम फिर से मिल जाएगा। इसी तरह काम करते हुए 5-6 दिन हो गए थे। भारी काम करते करते लड़की परेशान हो गई थी। बीच में चाय नाश्ते और आराम की सुविधा भी खत्म हो गई थी। ठेकेदार और मकान मालिक में गजब का सब्र था और अपने आप पर यकीन था कि दूसरा तरीका कामयाबी दिलाएगा। शनिवार को मजदूरों का पैसा बंटने का दिन आ गया था। सुपरवाइजर ने रजिस्टर पर अंगूठा लगवाकर रुपये उसके हाथ पर रखते हुए कहा, तुझसे ठीक से काम नहीं हो रहा है। ठेकेदार नाराज हो रहे हैं कि इस लड़की को हटाकर दूसरी लड़की को काम पर लगा दो। मैंने अभी तो उन्हें मना लिया है, पर आगे से काम ठीक से करना। काम ठीक से करने के बावजूद काम से हटाने की धमकी से उस लड़की को कुछ कुछ समझ में आने लगा था कि उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा था। गरीबी और बेरोजगारी से भूखे रहने की नौबत आ सकती थी। इसलिए उसने मौसी से एक बार और उसके घर जाकर मिलने का सोचा। रात को खाना खाकर वो सीधा पास की झुग्गी बस्ती में रहने वाली मौसी के घर गई और जाकर उनसे कहा कि ठेकेदार ने काम से निकालने की धमकी दी है। मौसी ने पूरी बात सुनकर उसे दुनियादारी की बातें समझाते हुए कहा, देख बेटी, हम गरीब मजदूर हैं, हमारे साथ तो ऐसा होता ही है। मेरे साथ भी हो चुका है। ये ठेकेदार नहीं होगा तो कोई दूसरा होगा, या साहब नहीं होगा तो कोई दूसरा साहब होगा। तेरी किस्मत और हिम्मत हो तो अपने आप को बचा ले, या काम से बचना है तो जो वो चाहते हैं कर दे। मौसी ने अपने ब्लाउज से 1,000 का नोट निकालकर उसकी मुट्ठी में दबाते हुए कहा, ये ठेकेदार ने दिया है और कहा है कि तू चिंता मत कर, वो तेरा बहुत ख्याल रखेंगे। 1,000 का नोट जोर से पकड़कर वो लड़की चुपचाप अपने घर आ गई। उसे देर तक नींद नहीं आई। ठेकेदार द्वारा आराम का काम देने और मकान मालिक द्वारा रोज स्वादिष्ट नाश्ता कराने की याद में उसके मुंह में पानी आ गया था। वो सोचने लगी कि किस तरह ज्यादा मेहनत करने से रात को उसका बदन थककर चूर हो जाता है। उसने अपने आप से कहा कि इतनी मेहनत का काम मैं कैसे और कब तक करूंगी। फिर उसे मौसी की बात याद आ गई कि उसके साथ भी ऐसा हो चुका है जब वो जवान थी। कुछ देर सोचने के बाद वो सो गई। दूसरे दिन रविवार था। आज वो निश्चिंत और बेफिक्र थी। मौसी भी उससे मिलने आई थी। उसने उनसे खूब हंस हंस कर बातें की। मौसी समझ गई कि उनका काम हो गया है। उन्होंने शाम को ही ठेकेदार को खबर कर दी कि लड़की ने 1,000 रुपये ले लिए हैं। दूसरे दिन सोमवार को वो लड़की नहा धोकर अच्छी तरह से तैयार होकर काम करने निकली। साइट पर सब उसे देखने लगे। सुपरवाइजर ने भी हल्की मुस्कान से उसे देखा, क्योंकि साहब लोगों के बाद बची हुई मलाई पर उसे भी मुंह मारने का मौका मिलने की उम्मीद थी। मौसी ने ठेकेदार को जो बताया था, उससे उसे लग रहा था कि बड़े साहब आज खुश हो जाएंगे।
وہ ان کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ صاحب دفتر سے بیچ میں کوٹھی کا کام دیکھنے آنے ہی والے تھے۔ سپروائزر نے اس لڑکی کو اوپر کے کمروں میں جن کا پلاسٹر ہو گیا تھا ترائی کرنے کو کہا۔ وہ اوپر جا کر پائپ اٹھا کر ترائی کا کام کرنے لگی۔ بالکنی سے اس نے صاحب کو کار سے اترتے ہوئے دیکھا۔ ٹھیکیدار تیزی سے اس کے پاس آ گیا اور اوپر دیکھتے ہوئے وہ آپس میں کچھ بات کر رہے تھے۔ کام کی رفتار بڑھ گئی تھی۔ مکسر مشین کا شور بھی تیز تھا۔ لڑکی بھی دیواروں پر پانی کی ترائی کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ٹھیکیدار اسی کمرے میں آ گیا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، چل ذرا اسٹور روم میں ایک کام ہے۔ لڑکی نے مضبوط آواز میں کہا، میں جانتی ہوں کہ کیا کام ہے، لیکن میں یہ سب نہیں کروں گی۔ اس نے ترنت پانی کا پائپ نیچے پٹکا اور ساڑی کے پلو سے 1000 کا نوٹ نکال کر اسے واپس کرتے ہوئے کہا، ٹھیکیدار صاحب، کام جتنا مرضی کرا لو، آج سے میں ترائی کا کام نہیں کروں گی۔ تم کہو گے تو 2 مزدوروں کے برابر کام کروں گی، لیکن اپنی عزت نہیں بیچوں گی۔ اتنا کہہ کر وہ نیچے اتر کر سپروائزر سے کہنے لگی، میں ترائی کا کام نہیں، اینٹیں ڈھونے کا کام کروں گی۔ اتنا کہہ کر اس لڑکی نے تسلے میں اینٹیں بھرنی شروع کر دیں اور اپنی عزت بچا لی۔ سلام ہے اس غریب مزدور لڑکی کے لیے جس نے پیسوں کی جگہ اپنی عزت کو ترجیح دی۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔ ہیلو دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہماری ایک اور کہانی میں۔ میرا نام راہل ہے اور میری عمر 22 سال ہے۔ میں دکھنے میں بے حد اسمارٹ ہوں۔ یہ کہانی اس سمے کی ہے جب میں ممبئی آیا تھا تو میں کچھ بننے کے سپنے ساتھ لایا تھا، لیکن ممبئی میں مجھے ٹینا میم کیا ملی، زندگی کی دشا اور دشا دونوں ہی بدل گئی۔ میں نے ممبئی کے ایک فیمس انسٹیٹیوٹ میں UPSC سول سیوا پرتیوگی پریکشا کی تیاری کے لیے داخلہ لیا تھا، تو وہاں پڑھانے والی میڈم جی یعنی کہ ٹینا میم کا جادو پہلی ہی نظر میں اثر کر گیا اور پیار میں بدل گیا۔ خوبصورت بھرا پورا بدن اور بے حد نشیلی جھیل سی آنکھیں، گھنگرالے لمبے بال، ایسے کہ سامنے والا دیکھتا ہی رہ جائے۔ میں نے ٹینا میم سے بات چیت شروع کرنے کی کوشش کی۔ کلاس میں اکثر مشکل سوال رکھتا، پر ٹینا میم کی سبجیکٹ پر غضب کی پکڑ تھی۔ میں اسے کبھی بھی اٹکا نہیں پایا، لیکن مجھ میں بھی بہت خوبی تھی، اس لیے ٹینا میم مجھے اسپیشل سمجھنے لگی۔ اس دن کلاس جلدی ختم ہو گئی تھی۔ ٹینا میم نے مجھ کو رکنے کا اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد ہم دونوں ایک کافی ہاؤس میں تھے اور وہاں کہیں انکہیں بہت سی باتیں ہو گئیں۔ اب تو نزدیکیاں بڑھنے لگیں تو سمے پنکھ لگا کر اڑنے لگا۔ ایک دن موقع دیکھ کر میں نے ٹینا میم کو پرپوز بھی کر دیا، لیکن ٹینا میم نے ویسا جواب نہیں دیا جیسی مجھ کو امید تھی۔ ایک بار ٹینا میم کی بہن کی شادی تھی، اس نے مجھ کو انویٹیشن دیا تو میں بھلا ایسا موقع کیوں چھوڑتا۔ کافی اچھا آیوجن تھا، لیکن مجھ کو ان سب میں زیادہ دلچسپی نہیں تھی۔ دنیا داری کی رسمیں رات بھر چلنے والی تھیں، اس لیے میں مہمانوں کے رکنے والے ہال میں آ کر سو گیا۔ لوگوں کی آوازیں ابھی بھی آ رہی تھیں، سب باہر منڈپ میں تھے۔ رات میں اچانک کسی کی چھون کی گرماہٹ سے میری نیند کھلی۔ حالانکہ لائٹ بند تھی، لیکن اپنی چادر میں لڑکی کو میں اندھیرے میں بھی پہچان گیا تھا۔ ٹینا میم اس طرح میرے ساتھ، ایسا سوچنا بھی مشکل تھا، لیکن اپنے پیار کو اتنا قریب پا کر کون مرد اپنے آپ پر کنٹرول رکھ سکتا ہے۔ چند لمحوں میں ہم دونوں ایک دوسرے میں سما جانے کو بےتاب ہونے لگے۔ ٹینا میم نے مجھ کو مدہوش کر دیا تھا۔ اپنے قریب ٹینا میم کو پا کر مجھے جیسے سورگ مل گیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے میں سما گئے۔ جب طوفان تھما تو ٹینا میم واپس شادی کی رسموں میں شامل ہو گئیں اور میں ان کی خوشبو میں ڈوبا رہا۔ کچھ دن بعد ایسے ہی ایک اور گھٹنا گھٹی۔ ہوا یوں کہ تیز بارش تھی۔ راستے سے گزرتے سمے میں نے ٹینا میم کو روڈ پر کھڑا ہوا دیکھا تو میں نے فوراً ان کے نزدیک پہنچ کر اپنی موٹر سائیکل روکی۔ ہم دونوں اس پر سوار ہو کر گھومنے نکل گئے۔ ٹینا میم کو رومانچک کی زندگی پسند تھی، اس لیے اس موقع کا لطف اٹھانا چاہتی تھی۔
بارش کا مزہ رومانس میں بدل رہا تھا۔ پیار میں شرابور ہم گھنٹوں سڑکوں پر گھومتے رہے۔ میری اور ٹینا میم کی کہانی ایسے ہی آگے بڑھتی رہی تھی۔ تبھی اچانک اس کہانی میں ایک موڑ آیا۔ ٹینا میم نے مجھ کو ہوٹل میں بلایا۔ ڈنر کی پارٹی اب تک کی سب پارٹیوں سے الگ تھی۔ ٹینا میم کی خوبصورتی آج جان لیوا محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے کہا، راہل، تمہارے لیے اسپیشل ٹریٹ ہے۔ میں نے مسکرا کر ٹینا میم سے کہا، آخر کس خوشی میں جو اسپیشل ٹریٹ دے رہی ہو؟ ٹینا میم نے کہا، مجھے نئی نوکری مل گئی ہے فرید آباد میں، IPS ادھیکاری کی۔ میرا تو دل ٹوٹ گیا تھا یہ سن کر کہ ٹینا میم کو سرکاری نوکری مل گئی ہے۔ اس کا مطلب ان کی جدائی بھی تھی۔ میں نے دکھی لہجے میں ٹینا میم کو جدائی کا درد سنایا۔ ٹینا میم نے مسکراتے ہوئے کہا، وعدہ کرو تم پہلے کمپٹیشن پاس کرو گے، نوکری ملنے کے بعد ہی مجھ سے ملنے آؤ گے، اس سے پہلے نہیں، اور نہ ہی مجھے فون کرو گے، اور نہ ہی مجھ سے چیٹنگ کرو گے۔ میں تمہاری ٹیچر رہی ہوں، اس لیے مجھے یہ گفٹ دو گے، پھر ہم دونوں شادی کریں گے اور ایک نئی زندگی، ایک نئی پریم کہانی شروع کریں گے۔ میں تمہارا انتظار کروں گی۔ 1 سال کا سمے بس تمہاری یادوں کے سہارے گزار لوں گی۔ اچانک سے سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ دھیرے دھیرے سمے بیتنے لگا۔ میں نے اپنا وعدہ توڑ کر ٹینا میم کو کئی بار فون بھی کیے، لیکن اس نے میٹھی میٹھی باتوں سے مجھے پڑھائی پر دھیان دینے کو کہا۔ مجھ کو بھی یہ بات چبھ گئی۔ اب پورا سمے میں اپنی پڑھائی پر دھیان دینے لگا۔ پیار میں بڑی طاقت ہوتی ہے، اس لیے محبت کی کوشش انسان سے کوئی بھی کام کرا لیتی ہے۔ مجھ کو سرکاری وبھاگ میں اچھی نوکری مل گئی۔ اب ٹینا میم کو پانے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ میں نے اپنا وعدہ پورا کر لیا تھا۔ میں ٹینا میم سے ملنے کے لیے فرید آباد کے لیے نکل گیا۔ 1 سال بعد ٹینا میم سے ملنے کا وقت نزدیک آ رہا تھا۔ محبت میں اگر کامیابی مل جائے تو انسان کو دنیا جیت لینے کا احساس ہونے لگتا ہے۔ میں ٹرین میں بیٹھا اور چل دیا۔ ٹرین سرپٹ بھاگ رہی تھی، لیکن مجھ کو اس کی رفتار بیل گاڑی سے بھی زیادہ دھیمی لگ رہی تھی۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ میں نے ایک پتریکا نکال کر اپنا دھیان اس میں بانٹنا چاہا، لیکن بے جان کالے حروف اور کاغذ ٹینا میم کی کلپنا کی کیا برابری کرتے۔ ٹینا میم تو ایسا خواب تھی جسے پورا کرنے میں نے خود کو روک لیا تھا۔ اس کی ہر شرط، ہر ہدایت کو آج میں نے پورا کر دیا تھا۔ اب فیصلہ ٹینا میم کا تھا۔ میں نے موبائل فون نکالا اور ٹینا میم کا نمبر ڈائل کیا، پھر اچانک فون کاٹ دیا۔ مجھے یاد آیا کہ ٹینا میم نے یہی تو کہا تھا کہ جب سچ میں کچھ بن جاؤ تب محبت کو پانے کی بات کرنا، اس سے پہلے نہیں۔ میں تب تک تمہارا انتظار کروں گی۔ پھر میں نے موبائل فون واپس اپنی جیب کے حوالے کر دیا۔ میں اپنی برتھ پر لیٹ گیا۔ سکھ کے لمحوں کو میں ٹینا میم کی یادوں میں جینا چاہتا تھا۔ اچانک ٹرین رکی تو میری نیند کھلی اور اب بھی صبح کے 3 بجے تھے۔ فرید آباد ابھی بھی دور تھا۔ میں دوبارہ آنکھیں موندے حسین سپنوں میں کھو گیا۔ ٹرین جب فرید آباد پہنچی تب صبح کے 9 بج چکے تھے۔ میں نے ٹینا میم کو فون ملایا، لیکن فون کسی انجان نے اٹھایا تھا۔ وہ نمبر ٹینا میم کا نہیں تھا، اس کا نمبر اب بدل چکا تھا۔ دوسرے دن میں معلوم کرتا ہوا ٹینا میم کے کالج پہنچا۔ لال گلاب اور ٹینا میم کے لیے گفٹ سے بھرے بیگ میرے ہاتھوں میں لگے تھے۔ ویسے بھی مجھ کو ٹینا میم کو اپہار دینے میں بڑا سکون ملتا تھا۔ اپنی پاکٹ منی بچا بچا کر میں ان کے لیے چھوٹے چھوٹے گفٹ بنتا تھا، جنہیں پا کر ٹینا میم بہت خوش ہوتی تھی۔ خوشی سے لبریز میں ان کے کالج گیا۔ ٹینا میم کے روم میں پہنچا تو مجھ کو دیکھ کر وہ اچھل پڑی۔ مٹھائی کا ڈبہ آگے کر کے میں نے انہیں خوشخبری سنائی تھی۔ ٹینا میم نے ایک ٹکڑا منہ میں رکھا اور مجھ کو شبھ کامنائیں دیں۔ مجھ میں بھی صبر کہاں تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ پلیز راہل، یہ سب نہیں، پلیز رک جاؤ۔ اچانک ٹینا میم نے سخت لہجے میں مجھ کو ٹوکتے ہوئے روکا۔ نراش ہو کر میں نے پوچھا، لیکن یار اب تو میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، اب ہم دونوں شادی کریں گے۔ مسکراتے ہوئے ٹینا میم بولی، سوری راہل، پلیز، میری سگائی ہو چکی ہے، اب یہ سب باتیں تم بھول جاؤ۔ کیا مطلب بھول جاؤں؟
मैं उन्हें घूरते हुए बोला। वो कहने लगी, मुझे तुम्हें भूलना होगा। वो सब तो मजाक की बातें थीं। 1 साल पहले कही गई बातें, क्या अब इतने दिन बाद? तुम्हें तो मुझसे भी अच्छी लड़कियां मिलेंगी, मुस्कुराते हुए टीना मैम ने कहा। मैं उल्टे पैर लौट पड़ा। लाल गुलाब मेरे कदमों के नीचे कुचल रहे थे। मजाक की बातें शायद 1 साल में ख़त्म हो जाती हैं, मायने खो देती हैं। मैं समझाने की लाख कोशिश करने लगा, लेकिन वो नहीं मानी। फिर मैं वापस अपने घर की ओर चल पड़ा। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि सच्चा प्यार किसी न किसी बहाने से आपको रोक लेता है। फिर टीना मैम ने मुझे पीछे से इशारा किया और बोली, रुको, मुझे थोड़ा वक्त चाहिए। मैंने टीना मैम को कहा, तुम्हारे पास आज रात तक का वक्त है, तुम मुझे बता देना। उसके बाद मैं वहीं पर एक कमरा लेकर रहने लगा। फिर अगले सुबह टीना मैम मेरे उस कमरे पर आईं और उसने अंदर आते ही मुझे अपने गले लगा लिया। उसके बाद टीना मैम ने मुझे बताया कि मेरी मंगनी तो हो चुकी है, लेकिन फिर भी मैं तुमसे प्यार करती हूँ। मेरे माँ बाप तुमसे शादी के लिए नहीं मानेंगे, क्योंकि तुम उम्र में मुझसे छोटे हो। इसलिए हम दोनों के पास एक ही रास्ता है, मैं तुम्हारे साथ भागकर शादी कर लूँगी। उसके बाद मैं भी प्यार में मजबूर था, मुझे भी भागकर शादी करनी पड़ी और मैं और टीना मैम ने भागकर शादी कर ली और अब हम दोनों खुशी खुशी अपना जीवन बिता रहे हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। सब्सक्राइब करें। मैंने जब से उस लड़की को देखा था, मेरे जज्बात बेकाबू होने लगे थे। उसे देखते ही मन में बड़े ही अजीब अजीब से ख्याल आने लगते। उसकी खूबसूरती मेरे दिल में पूरी तरह उतर चुकी थी। अब तो बस मन में एक ही इच्छा थी कि कब मुझे मौका मिले और कब मैं उसके साथ रात रंगीन करूं। और वो मौका मुझे बहुत जल्द मिल गया। मेरी पत्नी 1 हफ्ते के लिए अपने अंकल के यहाँ चली गई। बस फिर क्या था, मैंने टीना को बताया कि मेरी पत्नी अपने अंकल के घर गई हुई है। अब हम दोनों के पास बहुत अच्छा मौका है। ये सुनकर वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई, क्योंकि वो भी मेरे साथ वक्त गुजारने के लिए बेतहाशा तड़प रही थी। बस फिर क्या था, उस रात हम दोनों ने मिलकर। मेरा नाम राजेश है और मेरी उम्र 30 साल है। मैं एक हॉस्पिटल में कंपाउंडर का काम करता हूँ और मैं शादीशुदा हूँ और मेरा एक बेटा और एक बेटी भी है। हमारे हॉस्पिटल में एक लड़की काम करने आई थी। वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। उसका नाम टीना था। उसकी उम्र यही कोई 18 साल थी। एक तो कम उम्र, ऊपर से चढ़ती जवानी देखकर मैं तो बावला सा हो गया था। मैं तो ये भी भूल चुका था कि मैं एक शादीशुदा मर्द हूँ। जब वो पहली बार हॉस्पिटल में आई तो हॉस्पिटल में काम करने वाले मेरे सारे दोस्त और नर्स उसको देखते ही रह गए थे। फिर जब टीना की प्यार भरी नज़र मुझ पर पड़ी तो तब से मानो मैं तो मछली की तरह तड़प उठा था। हमारे हॉस्पिटल के सारे मर्दों में मैं ही एक शादीशुदा था। ऐसे में टीना पर मेरा जादू चलना किसी चमत्कार से कम नहीं था। पर अब जब ये चमत्कार हो गया था, तब से मैं सभी को आहें भरते देखकर खुद पर कुछ ज़्यादा ही नाज कर बैठा था। मैंने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि उस एक नज़र पर टीना मुझ पर फिदा हो जाएगी। पता नहीं उस हसीना को मुझ में ऐसा क्या नज़र आया था जो मुझे अपना दिल दे बैठी थी। लंच करते वक्त मैं आहें भरता हुआ सबसे कह रहा था, भाई लोग, अब ये बेचारा दिल ही तो है, अब ये किसी पर आ जाए तो इसमें उस मासूम हसीना का क्या कसूर। मेरे इस मजाक पर सभी खिलखिलाकर हंस पड़े। कैंटीन में घुसते वक्त जब मैंने अपने साथियों की बातें सुनी तो मैं मन ही मन इतरा उठा था और अपना लंच बॉक्स उठाकर दोबारा अपनी सीट पर आकर बैठ गया। अपने हॉस्पिटल के सारे आशिकों के जलते हुए दिलों से निकलती हुई आहें मेरे मन को ऐसा सुकून दे रही थीं कि मैं खुशी से चलते फिरते हुए कुछ खा ही नहीं पाया था। तब मैंने चपरासी से चाय मंगवाई और अपनी चाय पीकर फिर से अपने काम में जुट गया। वैसे तो इस वक्त मैं एक पेशेंट को जांच कर रहा था, पर मेरा ध्यान तो टीना के इर्द गिर्द ही घूम रहा था। उसकी खूबसूरती, उसका गोरा बदन, तीखे नैन नक्श, सुलझे हुए बाल और उस पर मदमस्त चाल। सच में टीना एक ऐसा कंप्लीट पैकेज थी
جس کے لیے جتنی بھی قیمت چکائی جائے کم ہے۔ اب تو ٹینا کے سامنے مجھے اپنی پتنی پوجا کی شخصیت بونی سی لگنے لگی تھی۔ ویسے پوجا میں ایک پتنی کے سارے گن تھے اور میں اسے پیار بھی کرتا تھا، پر ٹینا سے ملنے کے بعد مجھے لگنے لگا تھا کچھ تو ایسا ہے ٹینا میں جو میری پتنی پوجا میں نہیں ہے۔ شاید مجھے ٹینا سے عشق والا لب ہو گیا تھا، جو شاید اس وقت کچھ زیادہ ہی ہو گیا تھا، جو میں اپنی پتنی پوجا سے کرتا تھا اس سے بھی زیادہ۔ اس لیے تو ٹینا میرے من میں بستی جا رہی تھی۔ ادھر میرا پیار پروان چڑھ رہا تھا تو ادھر ٹینا کا جادو میرے سر پر چڑھ کر بولنے لگا تھا۔ ایک مہنگے ہوٹل میں ڈنر اور مہنگے مہنگے اپہار پا کر ٹینا مجھ پر فدا ہو گئی تھی۔ جب بھی میں اس کی بڑی بڑی جھیل سی آنکھوں میں اپنے پرتی پیار امڑتا ہوا دیکھتا، تب میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگتا تھا۔ اب تو صرف اسی بات کی اچھا ہوتی تھی کہ نہ جانے ایسا وقت کب آئے گا جب ٹینا کے پیار بھری نظریں مجھ پر پڑیں گی اور اس پیار بھری بارش میں میرا من بھیگ جائے گا۔ بس اسی کلپنا کی چاہ میں پھر سے جی اٹھا تھا۔ ایسا لگتا تھا مانو میں اس منزل کو پا گیا ہوں جہاں دھرتی اور آسمان ایک ہو جاتے ہیں۔ پر پوجا میرے اندر آئے اس بدلاؤ سے کیسے اچھوتی رہ پاتی؟ اب اس کی سوالیہ نظریں مجھ پر اٹھنے لگی تھیں، پر میں چپ چاپ تھا کیونکہ مجھے ایک صحیح موقع کی تلاش تھی۔ رات کو سوتے وقت جب کبھی پوجا میرے نزدیک آنے کی کوشش کرتی، تب میں جان بوجھ کر اس کو اندیکھا کر دیتا۔ میں تو منہ پھیر کر سو جاتا تھا اور وہ آنسو بہاتی رہتی تھی۔ مجھے اس کا رونا اکھرتا تھا، پر میں کیا کرتا؟ میں تو اپنے دل کے ہاتھوں مجبور تھا۔ بیتتے سمے کے ساتھ ساتھ میری ٹینا کو پانے کی چاہت بڑھنے لگی تھی، کیونکہ ٹینا کی بڑی بڑی آنکھوں میں میرے پرتی پیار کا ساگر تیزی سے ہلورے لینے لگا تھا۔ اب مجھے لگنے لگا تھا کہ شاید صحیح وقت آ گیا ہے جب مجھے پوجا سے طلاق لے کر ٹینا کو اپنا بنا لینا چاہیے۔ تبھی میری اس بورنگ بھری زندگی میں خوشیوں کے پھول کھل پائیں گے۔ ابھی میں صحیح موقع کی تلاش میں تھا کہ اچانک میری قسمت مجھ پر کچھ زیادہ ہی مہربان ہو گئی۔ پوجا کے انکل کی اچانک بیمار ہونے کی خبر آئی۔ وہ ایک ہفتے کے لیے اپنے انکل کے یہاں چلی گئی۔ مجھے تو مانو گڑا ہوا چراغ مل گیا۔ پوجا مجھے بولی، سنو جی، میں گاؤں جا رہی ہوں۔ پوجا اپنا سامان پیک کرتے ہوئے مجھ سے فون پر کہہ رہی تھی، تو میں نے کہا تم جلدی سے نکلو، میری چنتا مت کرو، ورنہ تمہاری شام والی بس چھوٹ جائے گی۔ پھر اس نے کہا کہ میں کاکی کو بول دوں گی، وہ صبح شام آپ کا من پسند کا کھانا بنا کر دے دیا کریں گی۔ پوجا تو ابھی بھی میرے لیے پریشان تھی۔ میں نے بھی اپنی چالاکی دکھاتے ہوئے کہا، پوجا میں تو چاہ رہا تھا کہ میں دفتر سے جلدی نکل کر تمہیں بس اسٹینڈ تک چھوڑ دوں، پر کیا کروں، اتنا زیادہ کام جو ہے۔ اتنا کہہ کر پوجا نے فون رکھ دیا کہ نہیں جی، آپ اپنا کام کرو، میں خود چلی جاؤں گی۔ پوجا کا اس طرح اچانک چلے جانا مجھے ایک انجانی سی خوشی دے گیا تھا۔ میں تو باولا سا ہو گیا اور سوچتا کہ یہاں ہاسپٹل میں ہی ٹینا کو سب کچھ بتا کر اپنے گھر لے جاؤں گا۔ پر پھر کچھ سوچنے کے بعد مجھے یہی لگا کہ میں اپنے گھر پہنچ کر فریش ہونے کے بعد ہی ٹینا سے ملنے جاؤں گا۔ بس پھر کیا تھا، میں ترنت گھر پہنچا اور اچھی طرح تیار ہو کر ٹینا کے پاس پہنچ گیا۔ دروازے کی گھنٹی بجانے پر دروازہ ٹینا نے نہیں بلکہ کسی موٹی سی عورت نے کھولا تھا۔ اس عورت نے بے رخی سے دیکھا اور بولی، مس ٹینا اوپر رہتی ہیں؟ پھر میں اوپر چلا گیا۔ جب میں ٹینا کے کمرے میں پہنچا تب میں نے دیکھا کہ وہ کسی گانے پر ڈانس کر رہی تھی۔ کمرے میں چاروں طرف کپڑے بکھرے ہوئے تھے اور جھوٹے برتن یہاں وہاں لڑکے پڑے تھے۔ وہ مجھے اچانک سامنے دیکھ کر ہڑبڑا گئی تھی۔ جلدی سے یہاں وہاں پڑا ہوا سامان سمیٹنے لگی۔ پھر اس نے سامنے پڑی ہوئی کرسی پر دھول صاف کی اور مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ میرے لیے پانی لینے کے لیے چلی گئی۔ ٹینا کے جانے کے بعد جب میں نے کمرے کے چاروں طرف نظر گھمائی تو ارد گرد جمی موٹی سی پرت دھول کو پایا۔ اتنا گندا کمرہ دیکھ کر میرا تو جی مچلانے لگا تھا۔ اب دھیرے دھیرے مجھے اپنی پوجا کی قدر سمجھ آنے لگی تھی۔ وہ تو سارا گھر شیشے کی طرح چمکا کر رکھتی تھی، تب بھی میں اسے ٹوکتا ہی رہتا ہوں۔ پر یہاں تو گندگی کا ایسا عالم تھا کہ پوچھو ہی مت۔ تھوڑی دیر میں ٹینا مجھے چائے تھماتے ہوئے بولی، یہ لو اسپیشل چائے۔ ڈنر کے وقت چائے دیکھ کر
मेरे सर पर चढ़ा इश्क का भूत बिखरने लगा। टीना अपना पसीना पोंछते हुए बोली, वो क्या है ना, मुझे तो बस यही बनाना आता है, क्योंकि सारा खाना तो काम वाली ही बनाती है। तो मैं समझ गया कि अब तक मैं जो कुछ भी टीना के लिए महसूस कर रहा था, वो तो सिर्फ एक छलावा था। मेरा उखड़ा हुआ मूड देखकर तुरंत टीना ने अपना अगला पासा फेंका। वो तुरंत मेरे पास आई और मेरे साथ लिपट गई। मुझसे कहने लगी, मैं अब तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। तुम्हें देखते ही मेरे जज्बात बेकाबू हो जाते हैं। आज मेरा बहुत मन कर रहा है। वो मुझे मदहोश करने लगी थी। सच बताऊं तो मैं भी घर से इसी इरादे से आया था, लेकिन वहां के हालात देखकर और उसकी चाल देखकर मेरे सर से इश्क का भूत उतर गया था। लेकिन टीना के साथ वो सब करने की इच्छा ने मुझे अंधा कर दिया था। मैं फिर भी उसके साथ संबंध बनाना चाहता था। उसके बाद तो आप समझ ही सकते हैं। मैंने उसके साथ 2 घंटे तक वक्त बिताया, और जब हम दोनों आराम करने लगे, फिर टीना मुझसे बोली, तुम अपनी पत्नी को तलाक दे दो और मेरे नाम अपना फ्लैट कर दो। फिर देखो कि मैं तुम्हें कैसे स्वर्ग की सैर कराती हूँ। उसके मुंह से ऐसी बातें सुनकर मेरा तो सर ही घूम गया। फिर मैंने कहा कि प्यार बिना शर्त के होता है टीना बेबी। मैं उस समय सिर्फ इतना ही कह पाया था। टीना ने हंसते हुए बोला कि आजकल कुछ भी मुफ्त में नहीं मिलता मिस्टर। हर चीज की कीमत होती है, और हर किसी को कीमत चुकानी पड़ती है। टीना के प्यार का ये घिनौना रूप देखकर मैं तो टूट सा गया था और उसे धक्का देकर बाहर आ गया। टीना मुझे और कुछ कह पाती तब तक मैं अपनी कार में बैठ चुका था और मेरे इश्क वाले लब का भूत उतर चुका था। मैं जल्दी से अपने घर की ओर चल पड़ा। उस दिन मैंने सबक सीख लिया था कि आपकी भोली भाली पत्नी से ज्यादा प्यार आपको दुनिया में कोई पराई औरत नहीं कर सकती, और वैसे सुख आपको कोई भी नहीं दे सकती जो आपकी धर्म पत्नी दे सकती है। फिर अगले दिन मैं अपने हॉस्पिटल गया और हेड डॉक्टर से कहा, सर मेरा ट्रांसफ़र गांव में करवा दीजिए। आपकी बहुत ही मेहरबानी होगी। मैं सर का हर काम बहुत अच्छे से करता था। तो उन्होंने कहा, वहाँ गांव में ट्रांसफ़र करवा कर क्या करोगे? अगर बोलो तो मैं दिल्ली या मुंबई में करवा देता हूँ। तभी मैंने अपने सर से ज़रा सी बात ऐसी कही, सर मेरी पत्नी गांव में गई हुई है। उसके अंकल की तबीयत बिगड़ी हुई है, और सर मेरा मन बिल्कुल भी यहाँ नहीं लग रहा उसके बिना। फौरन ही सर ने मेरे जज्बात को समझ लिया और मेरा ट्रांसफ़र गांव में करवा दिया। मैं भी अब टीना के चंगुल से दूर जाना चाहता था, क्योंकि वो प्यार नहीं सिर्फ अपना काम निकलवाना चाहती थी। अगले दिन मैं गांव आ गया और अपना नंबर बदल लिया और फिर अपनी पत्नी के पास आ गया। वो देखते ही मुझसे लिपटकर रोने लगी। मैंने उसे समझाया कि मैं आ गया हूँ ना, सब ठीक हो जाएगा। पूजा अब चुप भी हो जाओ। अब फिर दोस्तों रात हुई तो अपने बेटे और बेटी को सुला दिया। फिर मैं अपनी पत्नी से अपने रूठेपन के लिए माफ़ी मांगने लगा। तो उसने बोला, आप अपने ऑफिस की वजह से परेशान थे, इसलिए आपने मुझ पर ध्यान नहीं दिया। इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। फिर मुझे बहुत बड़ा धक्का लगा ये सुनकर कि मेरी पत्नी कितना प्यार करती है मुझसे, और मैं इसको ही धोखा देने वाला था। खैर दोस्तों, मैं अपनी पत्नी से ये वादा किया कि अब से चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उसे अकेला नहीं छोड़ूंगा। उसके बाद मैंने प्यार से अपनी पत्नी को गले लगा लिया। सच कहूँ तो मुझे अपनी पत्नी की बाहों में आज बहुत सुकून मिल रहा था। मैं उस चालाक लोमड़ी के चक्कर में अपनी वफादार पत्नी को खोने वाला था। ये सोच सोच कर तो मेरा दिमाग खराब होने लगा था। दोस्तों, जो प्यार हमारी अपनी पत्नी हमें दे सकती है, वो बाहर की कोई लड़की नहीं दे सकती। वो तो बस हमारे पैसों पर ही नज़र रखेगी। इसलिए अपने जीवन साथी के साथ हमेशा वफादार रहें। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद करें। मैं 18 साल की थी, लेकिन मुझे बड़ी उम्र के मर्द बहुत ज़्यादा पसंद थे। शादी हुई तो पति के बजाय ससुर पर आशिक हो गई। ससुर की खिदमत करने के बहाने उनको बार बार हाथ लगाती। मेरे ससुर काफ़ी रोमांटिक किस्म के इंसान थे। मैं उनके साथ वक्त गुजारने के लिए मचलती रहती। एक रात मेरा शौहर घर से बाहर था, तो मैं ससुर के कमरे में रेड कलर की नाइटी पहनकर चली गई। उन्होंने कहा, बहू मेरे पैर दबा दो, लेकिन मैंने लाइट ऑफ कर दी और पाँव दबाने के बहाने ससुर के साथ शादी की रात में दुल्हन बनी बैठी थी।
میرا دل اپنے شوہر کی رومانٹک باتیں سننے کے لیے بڑا بےتاب تھا، جیسا کہ ہر لڑکی کا ہوتا ہے۔ میں نے تو اپنی شادی کے حوالے سے بڑا کچھ سوچ رکھا تھا کہ شامیر کمرے میں آئے گا، میرے پاس بیٹھے گا، مجھ سے محبت کا اظہار کرے گا۔ میں اپنی آج کی رات کو یادگار بنانا چاہتی تھی۔ میں نے اس رات کے اتنے خواب سجائے تھے کہ میں بیان نہیں کر سکتی۔ جب شامیر کمرے میں آیا تو میں من ہی من مسکرائی تھی۔ دل میں گدگدانے والے خیالات آنے لگے تھے، ایک عجیب سی ہلچل مچنے لگی تھی۔ شامیر میرے پاس آ کر بیٹھ گیا، ایک نظر مجھ پر ڈالی۔ میرے چہرے کی مسکراہٹ تو جیسے غائب ہی نہیں ہو رہی تھی۔ کہنے لگا، توبہ توبہ، کتنا بڑا ظلم ہے لڑکیوں پر۔ اس کی یہ بات میرے لیے کچھ غیر مناسب تھی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ میری بھاری بھرکم عروسی لباس کو دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، سونیا جاؤ یار، کپڑے بدل کر آؤ، مجھے تو تمہیں دیکھ کر کچھ ہو رہا ہے۔ پتہ نہیں تم لڑکیاں اتنا بھاری لباس پہن کر، اتنے گھنٹے اسٹیج پر بیٹھ کر اپنے صبر کا امتحان کیوں دیتی ہو؟ اوپر سے یہ اتنی بھاری جویلری، تمہیں دیکھ کر مجھے نہ جانے کچھ ہو رہا ہے۔ اس کے چہرے پر بیزاری تھی۔ کہنے لگا، سونیا پلیز، پہلے تم یہ سب اتارو اور ایک عام سے لباس میں میرے پاس آ کر بیٹھو۔ یہ سن کر تو میرا دل بجھ سا گیا تھا۔ میں 4 گھنٹے پارلر میں لگا کر صرف اس لیے تو تیار ہوئی تھی کہ وہ مجھے دیکھے اور اپنے ہوش کھو بیٹھے، میری رومانٹک انداز میں تعریف کرے، محبت کے جملے بول کر مجھے شرابور کرے۔ لیکن اس کی بیزاری دیکھ کر میں نے نہ جانے کیسے اپنے آنسو ضبط کیے تھے۔ میں نے کہا، اتنی بھی کیا جلدی ہے شامیر، اس کمرے میں اے سی چل رہا ہے، مجھے تو گرمی نہیں لگ رہی۔ میری بات سن کر شامیر کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ کہنے لگا، لیکن مجھے تو الجھن ہو رہی ہے نا۔ سونیا جاؤ، شاباش، اتارو یہ سب کچھ اور ایک سادہ سا لباس پہن کر آؤ۔ میں نے تو نہ جانے کیا کیا سوچ رکھا تھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے میری چوڑیوں کو اتارے گا، میرے ماتھے کی بندیا کو اپنے پیار بھری باتوں کے دوران اپنے ہاتھوں سے اتارے، میری تعریف کرتے کرتے وہ میرے سارے زیورات اتارے۔ لیکن یہاں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ ہائے رے میرے مچلتے ارمان! میری تو دوستوں نے بھی ویڈنگ نائٹ کے بارے میں بڑا کچھ مجھے بتا رکھا تھا۔ شوہر شادی کی رات پیار کا اظہار کرتے ہیں، ایسا کہتے ہیں، ویسا کہتے ہیں، لیکن شامیر تو بالکل ویسا نہ تھا۔ بہرحال میرا دل بجھ کر رہ گیا تھا۔ میں اپنے بیڈ سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، الماری میں سے ایک سادہ سا لباس نکال کر میں بدلنے کے لیے چلی گئی۔ جب میں اپنا میک اپ کو دھو رہی تھی تو میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے تو پارلر والی کی جان کھا لی تھی کہ دیکھو بڑا اچھا میک اپ کرنا کہ میرا شوہر مجھے دیکھتے ہی میرا دیوانہ ہو جائے۔ پارلر والی میری بات سن کر ہنس رہی تھی۔ جب تک وہ مجھے تیار کرتی رہی میری تو زبان چلتی رہی کہ میرون کلر کی لپسٹک لگانا وہ زیادہ سوٹ کرتی ہے، دیکھو جوڑا مت بنانا، چٹیا ہی رہنے دو، اور بالوں پر کلیوں کے گجرے ضرور لگانا۔ اپنی ایک ایک چیز سر سے اتارتے ہوئے مجھے ساری باتیں یاد آ رہی تھیں۔ ٹپ ٹپ آنسو میری آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ جب میں بالکل سادگی میں آ کر شامیر کے سامنے بیٹھی تو کہنے لگا، شکر ہے اب کچھ انسان لگ رہی ہو۔ اس کی بات پر تو میں تپ کر رہ گئی تھی۔ بہرحال میری وہ رات بہت ہی پھیکی گزری تھی، کیونکہ شامیر نے عام مردوں کی طرح میری تعریف ہی نہیں کی تھی، نہ ہی رومانٹک بھرے انداز میں محبت بھرا اظہار کیا تھا جیسا کہ میں نے سوچا تھا۔ شادی کی صبح جب میں تیار ہو کر کمرے سے باہر آئی تو میرے سسر لاؤنج میں وہیں پر بیٹھے تھے، میری ساس ان کے برابر میں بیٹھی تھی۔ میرے سسر نے میری ساس کی کلائی پکڑی ہوئی تھی اور ان کے کان میں نہ جانے کیا بات کر رہے تھے۔ ایک دم سے ہی میری ساس ہنسنے لگی۔ سسر کہنے لگے، تمہارا حسن تو آج بھی مجھ پر جادو جگاتا ہے۔ رات کو تم اتنی پیاری لگ رہی تھیں کہ لگ رہا تھا کہ شامیر کی نہیں بلکہ میری شادی ہوئی ہے۔ سچ پوچھو دل کی بےقراری اور بھی زیادہ بڑھ گئی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے دل کو سنبھالا تھا کہ نہیں، بیٹا جوان ہو گیا ہے۔ یہ کہنا تھا کہ میری ساس نے اپنی کلائی سسر کے ہاتھ سے چھڑوائی۔ کہنے لگیں، بڑے بے شرم ہیں آپ۔ شاید ان کی نظر مجھ پر پڑ گئی تھی۔ میں نے فوراً سے نظریں جھکا لیں۔ میرے سسر نے جب مجھے دیکھا تو ہنسنے لگے۔ کہنے لگے، آؤ بیٹا، اب تو تم ہمارے ہی گھر کا ایک حصہ بن گئی ہو، اس لیے خود کو عادی بنا لو۔ ہم دونوں بڈھا بڈھی تو بس ایسے ہی پیار محبت بھری باتیں کر رہے تھے۔ میں اپنے ساس سسر کے پاس آئی، ان کو سلام کرنے لگی۔ میری ساس نے مجھے اپنے پاس بٹھا لیا۔ کہنے لگی، اتنی جلدی کیوں اٹھ گئیں؟ ابھی تو بس 9 ہی بجے ہیں،
अरे भाई, हमारे घर में कोई ऐसा रिवाज नहीं है कि बहू सुबह सुबह अपनी नींद खराब करके उठे और सबके लिए नाश्ता तैयार करे। शामिर मेरा इकलौता बेटा है, घर में कोई पाबंदी ही नहीं है। मैंने कहा नहीं अम्मा, बस मैं खुद ही उठकर आ गई थी। मैंने सोचा मुझे आप लोगों के साथ बैठकर वक्त गुजारना चाहिए। मेरी बात सुनकर मेरे ससुर कहने लगे, हाँ ये तो अच्छा है। मेरी सास कहने लगी, मुलाजिम नाश्ता बना रही है, मैं जाकर देख कर आती हूँ कि नाश्ता अभी तक बना है या नहीं। फिर मुझसे पूछने लगी, शामिर कहाँ हैं? मैंने कहा वो तैयार होकर आ रहे हैं। मेरी सास उठकर किचन में चली गईं। मेरे ससुर कहने लगे, वैसे मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी सुबह को उठकर तुम कमरे से बाहर आ जाओगी और शामिर तुम्हें आने देगा। अरे भाई, जब मेरी शादी हुई थी तब तो ये रिवाज था कि 7 बजे सबके साथ नाश्ता करना होता था, लेकिन ऐसे माहौल में भी मैंने तो अपनी ही बात मनवाई थी। 10 बजे से पहले मैंने कमरा नहीं खोला था। सब मेरा कमरा खटखटाकर थक चुके थे। ये कहकर वो हंसने लगे। शायद उनका मिजाज ही कुछ ऐसा था, लेकिन मैं उनकी बात सुनकर कुछ अजीब सा महसूस करने लगी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मुझे अंदाज़ा हो गया कि मेरे ससुर बहुत ही रोमांटिक किस्म के हैं। दूसरी बात ये कि वो मेरी सास के दीवाने थे। वो अभी भी मेरी सास से ऐसे ही मोहब्बत से बात करते थे जैसे नई नई शादी हुई है, लेकिन इसके बरक्स शामिर ऐसा नहीं था। मैं उनके लिए सजती सवरती तैयार होती, वो मुझ पर बस एक सरसरी सी नज़र डालकर हटा लेता। खुद ही ढीठ बनकर पूछती रहती कि शामिर, मैं आज कैसी लग रही हूँ? ये कलर मुझ पर कैसा लग रहा है? वो बस मुझ पर एक नज़र डालता और कहता, ठीक है, तुम्हें अच्छा लग रहा है तो अच्छा ही होगा। मैं ये समझ नहीं पाती थी कि आखिर वो ऐसा क्यों करता है। मैं उससे एक मोहब्बत वाला इजहार सुनना चाहती थी। मैं चाहती थी कि वो मेरा हाथ पकड़े, मुझे अपने करीब करने की कोशिश करे। मैं हिचकिचाऊं, पीछे हटूं, लेकिन वो ज़बरदस्ती मुझे अपने करीब करे, मेरे गले में बाहें डाले, मेरी तारीफ करे और मैं शर्माते हुए नखरे दिखाऊं। ऐसी छोटी छोटी बातों से ज़िंदगी में खूबसूरत से रंग बिखर जाते हैं, जैसा कि मेरे ससुर करते थे। वो तो मेरी सास का बहुत ख्याल रखते थे, यहाँ तक कि मेरी सास को खाने पीने में भी ऐसी चीज़ें खाने से टोक देते थे जो उनके लिए नुकसानदायक होती। एक बार शाम के वक्त बारिश होने लगी। मेरे ससुर अपने कमरे में थे। मेरी सास ने जब खूबसूरत मौसम देखा तो मुझसे कहने लगी, सोनिया बेटा देखो बारिश कितनी खूबसूरत लग रही है। मैंने कहा, जी अम्मा। वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे बाहर ले आईं और कहने लगी, मुझे ये मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरी सास के चेहरे पर खुशी के सारे रंग नज़र आ रहे थे। बारिश तो मुझे भी बहुत पसंद थी। हम दोनों ही सहन में बारिश का लुत्फ उठाने लगे, मगर अचानक ऊपर एक खिड़की से ससुर ने देख लिया। वहीं से सास को पुकारने लगे, कहने लगे, सुमैया तुम तेज़ बारिश में क्या कर रही हो? ये कहकर खिड़की ज़ोर से बंद की। मेरी सास कहने लगी, लो आ गई अब मेरी शामत। मैंने कहा, क्यों अम्मा? कहने लगी, बस तुम्हारे अब्बा को मेरी बड़ी फिक्र रहती है, कहते हैं बारिश में नहाओगी तो बीमार पड़ जाओगी। मेरी सास अभी ये बात कह रही थी कि मेरे ससुर आ गए। मेरी सास को कहने लगे, सुमैया तुम्हें कब समझ आएगा? जानती हो ना, बारिश का पानी तुम्हारे सर पर जाते ही तुम्हें छींकें शुरू हो जाती हैं, फौरन से बुखार चढ़ जाता है। मेरे ससुर के हाथ में तौलिया था। उन्होंने फौरन सास के सर पर रखा और उनका हाथ पकड़कर अंदर की जानिब लेकर चले गए। मैं भी उनके पीछे ही अंदर आ गई। उन्होंने जल्दी से मेरी सास को सोफे पर बिठाया, उनके सर पर तौलिया रगड़ने लगे ताकि उनके गीले बाल खुश्क हो जाएं। मेरी सास छींकें मारने लगी। ससुर कहने लगे, देखा ना, मुझे इसी बात का डर था। तुम्हें अपनी ज़रा भी परवाह नहीं है। अजीब हो तुम। ये देखकर मेरा दिल एक बारगी से धड़का था कि काश कभी शामिर भी मेरे साथ ऐसी मोहब्बत का इजहार करे। उसके अब्बा तो वारी सदके जाते हैं अपनी बीवी पर, कितना ख्याल रखते हैं वो मेरी सास का। कहने लगे, सुमैया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो खुदा की कसम मैं भी मर जाऊंगा। मेरी सास कहने लगी, आप क्यों इतनी सी बात को बड़ा बना रहे हैं? कोई बात नहीं, बस मेरा दिल चाह रहा था बारिश में नहाने का, इसलिए चली गई थी। नहीं होती मैं बीमार। सास की बात सुनकर ससुर कहने लगे, तुम्हें क्या पता, मैं भुगत चुका हूँ ना तुम्हारी बारिश में नहाने वाली आदत को। खबरदार, जो दोबारा तुमने फिर से बारिश में नहाई तो गलती मेरी है जो मैंने तुम्हें अपने पास से उठकर नीचे जाने दिया। फिर मेरे ससुर मेरी सास का बाजू पकड़कर उन्हें कमरे में ले जाते हुए कहने लगे,
जल्दी आओ, तुम्हारे कपड़े तब्दील करवाता हूँ। मुझे तो ये डर है कि कहीं तुम्हें बुखार ना आ जाए। मैं तो अपने ससुर को देखकर हैरत में पड़ गई थी कि काश ऐसी मोहब्बत शामिर भी मेरे लिए दिखाता। शायद सास ससुर की मोहब्बत की वजह एज में डिफरेंस था। मेरी सास मेरे ससुर से 10 साल छोटी थी। थोड़ी देर बाद शामिर भी भीगता हुआ अंदर दाखिल हुआ। मुझे देखकर कहने लगा, बड़ा ज़बरदस्त मौसम हो रहा है। ऐसे मौसम में अगर पकौड़े और कबाब के साथ चाय मिल जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। देखो, मैं अभी फ्रेश होकर आ रहा हूँ, फटाफट से पकौड़े और चाय बना कर दो। ये कहकर फौरन से वो सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर चला गया। मेरा दिल टूट सा गया। सर्दी तो मुझे भी लग रही थी, पानी से तो मैं भी भीगी हुई थी, लेकिन उसे तो मेरी ज़रा भी परवाह नहीं थी। उसे बस ये था कि वो फटाफट से फ्रेश होकर आए तो मैं उसके लिए चाय और पकौड़े और बाकी चीज़ें टेबल पर सजा दूँ। मगर उसे मेरी ज़रा भी परवाह नहीं थी। क्या बिगड़ जाता उसका कि मुझसे कह देता कि तुम भी भीगी हुई हो, आ जाओ, पहले कपड़े बदल लो। लेकिन नहीं, वो तो मुझसे लापरवाह था। मैं गुस्से में किचन में आकर पकौड़े बनाने लगी कि चाय सैंडविच भी बनाकर सब कुछ टेबल पर रख दिया। जब तक मेरी सास ससुर शामिर कमरों से बाहर निकले, मैं सब कुछ सजा चुकी थी। शामिर कहने लगा, वाह ज़बरदस्त, ये कहकर खाने लगा। मुझे लगा कि शायद वो मेरी तारीफ करेगा, लेकिन उसका रवैया तो वैसा ही था। एक बार शामिर जल्दी ऑफिस से घर आ गया। मैं तैयार थी, मेरा मूड बहुत अच्छा था। मुझे लगा कि शायद वो मुझे कहीं बाहर लेकर जाएगा। हमारी नई नई शादी हुई थी। मैंने कहा, शामिर, कहीं लॉन्ग ड्राइव पर चलते हैं। वो कहने लगा, नहीं यार, आज नहीं। आज मैं अपने दोस्तों के साथ कहीं जा रहा हूँ। ऐसा करो, तुम अपनी सहेलियों को फ़ोन कर लो, उनके साथ कहीं चली जाओ। मैंने कहा, नहीं, मुझे आपके साथ जाना है। वो कहने लगा, देखो सोनिया, मैंने अपने दोस्तों से वादा किया था, नहीं गया तो वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगे। तुम फिलहाल अपने दोस्तों के साथ चली जाओ, मैं तुम्हें 3-4 दिन के बाद ले जाऊंगा। मैंने कहा, मुझे कहीं नहीं जाना। मेरा दिल बुझ सा गया था, मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। लेकिन उस शख्स को ज़रा भी मेरी परवाह न थी, हालांकि वो जानता था मैं रो रही हूँ। कहने लगा, एक तो तुम औरतों के पास ये बड़ा हथियार मौजूद है, बात होती नहीं है कि टप टप आंसू बहाना शुरू कर देती हो। तो मैं समझा तो रहा हूँ, दोस्तों के साथ मेरी पहले से कमिटमेंट थी, तो मैं ले जाऊंगा 2-4 दिन में। ये कहकर वो चला गया। अगर मेरे ससुर होते तो कभी भी मेरी सास की आंखों में आंसू देखकर अपने दोस्तों के साथ न जाते। इतनी मोहब्बत करते थे वो मेरी सास से। काश मेरी शादी भी बड़ी उम्र के शख्स से हो जाती, जिसके पास बीवी के साथ वक्त गुजारने की फुर्सत तो होती। आहिस्ता आहिस्ता मेरे ससुर मेरा आइडियल बनने लगे थे, क्योंकि वो वैसी ही मोहब्बत करते थे जैसी मोहब्बत मैं अपने शौहर से चाहती थी। हालांकि कुछ दिन बाद शामिर मुझे बाहर ले गया था, लेकिन फिर भी अनरोमांटिक सा सफ़र था। गाड़ी चलाते हुए वो अपने दोस्तों की बातें कर रहा था, मुझे खाना खिलाया, वापसी पर अपनी यूनिवर्सिटी के किस्से सुनाता रहा या अपने ऑफिस के बारे में बातचीत करता रहा। एक बार भी उसने मेरी तरफ नहीं देखा, एक बार भी उसने मेरी तारीफ नहीं की, ये नहीं कहा कि तुम बहुत अच्छी लग रही हो। मैं अब बुझी बुझी सी रहने लगी थी। मेरे ससुर का ये हाल था कि मेरा भी वो लिहाज नहीं करते थे। मेरे सामने ही मेरी सास के करीब होने लगते, पुराने दिनों की बातें दोहराने लगते जो शायद उनकी बहुत रोमांटिक गुजरी थी। कहने लगे, तुम्हारा हुस्न तो कभी कम होने का नाम ही नहीं लेता सुमैया। जब तक तुम्हारा हुस्न जोबन पर रहेगा, मेरी गुस्ताखियां तो यूं ही जारी रहेंगी, चाहे मैं दादा ही क्यों ना बन जाऊं। सास ससुर के अलावा घर में कोई न था, इसलिए मुझे उनके साथ बैठना उठना पड़ता था। और जैसी जैसी बातें मेरे ससुर मेरी सास से कहते थे, मेरे दिल में बेख्तियारियां बढ़ने लगती थीं। ऐसी ही बातें मेरे भी कान सुनना चाहते थे कि कोई मुझसे भी मोहब्बत का इजहार करता, ऐसा ही प्यार करता जैसा मेरा ससुर मेरी सास से करता है। मैंने सोचा कि शायद मैं शामिर से कतराना शुरू कर दूं, तो शायद उसे मेरी कदर हो जाएगी। मैं उसके पीछे पीछे रहती हूँ, इसलिए उसे मेरी कदर नहीं है। एक बार शामिर मुझसे कहने लगा, जाओ चलो जल्दी से तैयार होकर आ जाओ, मैं तुम्हें कहीं घुमा कर लाता हूँ, काफ़ी दिनों से तुम कहीं पर नहीं गई हो। मैंने कहा, नहीं, मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी, मुझे आपके साथ नहीं जाना। मुझे लगा शामिर पूछेगा, क्यों नहीं जाना, वजह बताओ। तो मैं उसे नखरे दिखाऊंगी, उसे कहूंगी कि वो मेरे साथ इतनी बेमुरवत तरीके से रहता है, इसलिए मैं उससे नाराज़ हूँ।
وہ شاید مجھے منائے گا، مگر اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، تم خود چلی جانا۔ اس نے تو بات ہی ختم کر دی۔ میں بجھے ہوئے دل کے ساتھ کمرے سے باہر نکلی تھی۔ میری ساس سسر کا کمرہ کھلا ہوا تھا۔ سسر میری ساس کے بالوں میں کلیوں کے گجرے لگا رہے تھے، کانوں میں سرگوشیاں کر رہے تھے، جس پر میری ساس مسکرا رہی تھیں۔ بار بار میرے سسر کی چھیڑ چھاڑ پر ان کے ہاتھ پیچھے کر رہی تھیں۔ کیا آپ کبھی نہیں سدھریں گے؟ اپنی عمر دیکھیں اور اپنے کام دیکھیں۔ اور وہ انہیں کہنے لگے، دل جوان ہونا چاہیے، عمر کا کچھ نہیں ہوتا۔ ایک بار میری ساس میرے سسر سے کہنے لگی کہ وہ اپنی بہن سے ملنے جانا چاہتی ہیں۔ 2 سال ہو گئے ہیں، لیکن وہ اس بار بھی ان کے گھر نہیں گئیں۔ مگر سسر کہنے لگے کہ تم وہاں چلی گئیں تو میرا کیا ہوگا؟ میں تو تمہارے بنا دیوداس بن جاؤں گا۔ میں تمہاری 2 گھنٹے کی جدائی برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر میرے دل میں خواہش ہوتی تھی کہ کاش میری شادی کسی ایسے ہی شخص سے ہو جاتی جیسے کہ میرے سسر ہیں۔ میں تو خود کو بڑا خوش نصیب سمجھتی۔ ایک میرا شوہر ہے، اسے میری کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ کہتا ہے جاؤ اپنی دوستوں کے ساتھ گھوما پھرا کرو، اپنی لائف انجوائے کرو۔ خود بھی اپنے دوستوں کے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے۔ اور ایک میرا سسر ہے جسے میری ساس کے بغیر 2 گھنٹے رہنا پسند نہیں ہے۔ میں اپنے سسر سے اس قدر متاثر ہو چکی تھی کہ اندر ہی اندر کہیں مجھے یہ خواہش ہونے لگی کہ وہ میری ساس کو چھوڑ کر میری تعریف کریں۔ جیسی محبت کا اظہار میری ساس سے کرتے ہیں، ویسے ہی لفظ میرے بھی کان سنا کریں۔ میں نے اپنے سسر کے آگے پیچھے پھرنا شروع کر دیا۔ ان کا ہر کام میں کرنے لگی، حالانکہ پہلے یہ سب کام میری ساس کرتی تھی۔ جیسے ہی وہ لاؤنج میں آ کر بیٹھے، میں نے فٹافٹ سے چائے بنائی اور اپنے سسر کے سامنے رکھ دی۔ مجھے چائے کے کپ کے ساتھ دیکھ کر وہ کچھ حیران ہوئے۔ کہنے لگے سمیہ کدھر ہے؟ میں نے کہا اب اماں کو چھٹی بھی دے دیں، کب سے وہ آپ کی خدمت کر رہی ہیں، اب آپ مجھے اپنی خدمت کا موقع دیں۔ یہ سن کر وہ مسکرانے لگے، کہنے لگے ہاں یہ تو ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن کیا ہے نا کہ مجھے اس کے ہاتھ کی چائے کی عادت پڑ گئی ہے۔ میں نے کہا میں بھی بہت اچھی چائے بناتی ہوں، آپ پی کر تو دیکھیں۔ انہوں نے چائے کا ایک گھونٹ لیا اور کہنے لگے واہ تمہارے ہاتھ میں بھی تمہاری ساس جیسا جادو ہے، بہت اچھی چائے بنائی ہے تم نے۔ اگر یہ چائے تمہارے ساس کے ہاتھوں سے بنی ہوتی تو میں اس کے ہاتھوں کو ضرور چوم لیتا۔ یہ کہہ کر وہ چائے کا کپ ہونٹوں پر لگانے لگے اور میں اپنے ہاتھوں کو دیکھنے لگی، جنہیں آج تک میرے شوہر نے پکڑ کر اپنے ہونٹوں پر نہیں لگایا تھا، کبھی میری تعریف بھی نہیں کی تھی۔ میری ساس جب کمرے سے باہر آئی اور سسر کو چائے پیتے دیکھا تو کہنے لگی شکر ہے آج آپ نے اپنی بہو کے ہاتھ کی چائے پی لی، ورنہ میں یہی سوچ رہی تھی کہ باہر جاؤں گی آپ کو چائے بنا کر دوں گی۔ ان کے چہرے سے لگ رہا تھا جیسے وہ بہت زیادہ تھکی تھکی سی ہیں۔ سسر کہنے لگے اب یہ مت سمجھنا کہ تمہاری چھٹی ہو گئی ہے، آج تو بہو بنا کر لے آئی ہے۔ میں نے چائے پی لی، لیکن کل سے چائے تم ہی بنا کر دو گی۔ ارے جو مزہ تمہارے ہاتھ میں ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں کہاں۔ اب جب بھی میرے سسر گھر آتے میں بھاگی دوڑی ان کے پاس چلی جاتی، ان کے ہاتھ سے سامان پکڑ لیتی، کیونکہ گھر کا راشن وہی لے کر آتے تھے۔ میں ان کے ہاتھ سے شوپر پکڑتی، فٹافٹ شربت کا گلاس بنا کر انہیں پیش کر دیتی۔ جب وہ میرے ہاتھ سے گلاس لے کر پی لیتے، لیکن فوراً سے سمیہ سمیہ کہنے لگتے، فوراً سے میری ساس کو بلاتے، کہتے تم نے کیا بچی کے سر پر ابھی سے ذمہ داری ڈال دی؟ ارے بھائی کتنی بار کہا ہے جب میں باہر سے آتا ہوں تو سب سے پہلے اپنا چہرہ مجھے دکھایا کرو، تم ہو کے کمرے میں بیٹھی رہتی ہو۔ میری ساس کو آج کل شام ہوتے ہی ہلکا ہلکا بخار ہو جاتا تھا، عمر کا تقاضا بھی تھا۔ میں نے کہا ابا آپ کیوں اماں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، میں ہوں نا، آپ اماں کو آرام کرنے دیں۔ وہ کہنے لگے ٹھیک ہے کرے آرام، ویسے بھی یہ کرتی کیا ہے، سارا گھر تم نے سنبھال لیا ہے، بس اسے مجھے ہی تو سنبھالنا ہوتا ہے، اس پر بھی اس کے نخرے ہیں۔ میری ساس کہنے لگی آپ کو سنبھالنا ہی میرے لیے بڑا مشکل ہے۔ اس پر میرے سسر کی شوخیاں عروج پر جانے لگتی، وہ ایسے ایسے جملے کہنے لگتے کہ میں شرم سے پانی پانی ہو جاتی، لیکن اندر ہی اندر یہ خواہش بھی جاگنے لگتی کہ کوئی مجھ سے بھی ایسا ہی اظہار کرے، ایسی محبت کرے۔ میرے اندر کے جذبات اب میرے قابو سے باہر ہونے لگے تھے۔ میں رات بھر اپنے سسر کی باتوں کو سوچتی رہتی اور ان سے تسکین حاصل کرنے کی کوشش کرتی، یہی سوچتی کہ میری ساس کتنی خوش نصیب عورت ہے،
لیکن شاید میں نہیں ہوں۔ میری زندگی تو روحی پھیکی ہی گزر رہی تھی، کیونکہ شامیر بہت ہی الگ قسم کا انسان ہے۔ اسے بیوی بس کچھ گھنٹے کے لیے ہی اچھی لگتی ہے، پھر تو وہ یوں ہوتا ہے جیسے اس کا اور میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے تم اپنی زندگی جیو، مجھے میری زندگی جینے دو۔ کیا یہ ہوتی ہے شادی؟ میں تو اس دن رونے ہی لگ گئی تھی۔ اپنے کمرے میں بیٹھی رو رہی تھی کہ جب مجھے سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ میں حیران تھی کہ یہ کون ہے جو ہچکیوں سے رو رہا ہے۔ میں کمرے سے باہر آئی تو میری ساس فون پر کسی سے بات کر کے سسکیوں سے رو رہی تھی۔ کہنے لگی فریدہ میں کیا کروں؟ میری آنکھیں ترس گئی ہیں تمہیں دیکھنے کے لیے۔ میں جانتی ہوں کہ کمال بھائی کا فراز سے جھگڑا ہے، اس لیے وہ تمہیں کبھی بھی میرے گھر نہیں آنے دیں گے۔ حالانکہ فراز بہت اچھے ہیں، انہیں اعتراض نہیں ہے کہ میں تم سے ملنے کے لیے آؤں، بس وہ میرے بغیر نہیں رہ سکتے۔ کہتے ہیں کہ سمیہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے تمہاری بہن کے گھر جانے سے، لیکن تمہارا بہنوئی مجھے برداشت نہیں کرے گا اور میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ 4 گھنٹے کے لیے جاؤ گی تو میں یہاں پر سولی پر لٹک جاؤں گا۔ اب تم بتاؤ میں کیا کروں؟ میرا دل تڑپ رہا ہے تمہارا چہرہ دیکھنے کو۔ جب سے مجھے پتہ چلا ہے کہ تم بیمار ہو، تم نہیں جانتی میں کتنی پریشان ہوں۔ تمہارے لیے وہ اپنی بہن سے بات کر کر کے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھیں۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے فون سے بات ٹال کر فون رکھ دیا۔ میں ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ میں نے کہا کہ ابا کہاں ہیں؟ کہنے لگیں اپنے کمرے میں ہوں گے۔ میں نے کہا کیا بات ہے، آپ رو کیوں رہی ہیں؟ وہ کہنے لگیں بیٹا تم سے کیا چھپانا، میری بہن بہت بیمار ہے، میرا دل تڑپ رہا ہے کہ میں اسے جا کر مل لوں، لیکن اس کے میاں کی تمہارے سسر سے کسی بات پر جھگڑا ناراضگی ہے، اس لیے اس کا شوہر تمہارے سسر کو اپنے گھر میں نہیں آنے دے گا۔ مجھ سے ملنے پر تو اعتراض نہیں ہوگا، لیکن فراز کو تم جانتی ہو، ان کا مزاج کیسا ہے۔ میں مسکرانے لگی۔ میں نے کہا آپ بہت خوش نصیب ہیں جو آپ کو ابا جیسے شوہر ملے ہیں۔ وہ کہنے لگیں خوش نصیب ہوں میں؟ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ کہنے لگی خوش نصیب تو تم ہو، میں تو تمہیں بڑی رشک بھری نظروں سے دیکھتی ہوں۔ شکر ہے کہ میرا شامیر اپنے ابا جیسا نہیں ہے۔ یہ سن کر میں حیرت سے اپنی ساس کی جانب دیکھنے لگی۔ وہ کہنے لگیں کہ دیکھو نا، تم کتنی آزادی سے اپنے مائکے جاتی ہو، 2 دن رہ کر آتی ہو، اپنی بہنوں سے مل کر آتی ہو، ڈرائیونگ کر کے اپنی سہیلیوں کے ساتھ چلی جاتی ہو، مارکیٹ جاتی ہو، تمہیں آنے جانے کی آزادی ہے۔ مجھ سے پوچھو جب سے میری شادی ہوئی ہے، محبت کے نام پر بڑی کڑی سزا بھگت رہی ہوں۔ ٹھیک ہے عورت محبت چاہتی ہے، لیکن محبت ایک حد تک اچھی لگتی ہے، حد سے زیادہ بڑھ جائے تو سانس لینا دوبر ہو جاتا ہے۔ تمہارے سسر کی محبت کچھ ایسی ہی ہے، دم گھونٹنے والی، پابندیوں سے بھری ہوئی۔ عمر کے ساتھ ساتھ انسان کا مزاج بدلنے لگتا ہے، عورت کی شدت میں کمی آنے لگتی ہے، مرد بھی بدل جاتے ہیں، لیکن تمہارے سسر نہیں بدلے۔ میرا دل چاہتا ہے میں بھی آزادی سے اپنے مائکے جاؤں، اپنے بہن بھائیوں سے ملوں، لیکن فراز مجھے اپنے علاوہ کسی کے ساتھ برداشت نہیں کرتے۔ مجھے جہاں جانا ہے میں فراز کے ساتھ ہی جا سکتی ہوں، ان کے بغیر کہیں بھی نہیں۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں۔ کہنے لگیں تم نہیں جانتی میں نے یہ زندگی کس اذیت سے گزاری ہے۔ یہ محبت نہیں ہوتی کہ آپ کسی کو باندھ کر رکھ لو۔ کہنے لگی میں اپنی مرضی سے کچھ کھا بھی نہیں سکتی۔ فراز کہتے ہیں تم یہ مت کھاؤ کیونکہ مجھے پسند نہیں۔ اپنی مرضی سے بارش میں نہا بھی نہیں سکتی کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ تم بیمار ہو جاؤ گی۔ اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر سکتی، اپنی مرضی سے میں سانس بھی نہیں لے سکتی۔ کیا یہ محبت ہوتی ہے؟ شادی شدہ زندگی میں اپنے ساس کی باتیں سن کر حیران تھی۔ جس زندگی کی خواہش میں کر رہی تھی وہ تو بہت اذیت ناک تھی۔ شکر ہے کہ شامیر ایسا نہیں تھا۔ مجھے اب اپنے شوہر کی قدر ہوئی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ ہر انسان کو آزادی سے جینے کا حق ہے۔ ٹھیک ہے ہم میاں بیوی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے پر ہر وقت مسلط رہیں۔ شاید میں نے اس کی محبت کو سمجھا ہی نہیں تھا۔ اس کی محبت کے چھوٹے چھوٹے جملے مجھے کبھی نظر ہی نہیں آئے تھے۔ میں تو شاید اپنے سسر کی اوپری محبت سن کر ویسی ہی محبت چاہنے لگی تھی، لیکن اب میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ میرے خدا نے میرے ساتھ اچھا معاملہ ہی رکھا ہے۔ ویسے آپ کو کس طرح کی محبت پسند ہے؟ اپنی رائے ضرور دیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی کہانی۔
کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. دھنیہ واد.